अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। मैं हूं प्रोफेसर होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद अहमद भट्टी और मैं आपको अपने चैनल में वेलकम करता हूं। आज मैं तंदुरुस्त बच्चा कैसे पैदा करते हैं इस मौजू पर बोलना चाहूँगा, क्योंकि आज सुबह मेरे पास वो पेशेंट आया है जिसका बच्चा 2-2.5 साल का हो चुका है और उस बच्चे को देखकर मैं बहुत खुश हुआ। उस बच्चे से जो 2-3 पहले पेशेंट थे वो बच्चे, उसमें से एक डाउन सिंड्रोम है, एक बच्चे की टांग जो है नीचे वाली वो काम नहीं कर रही, एक बच्चा जो है उसको मुसलसल मोशन है। तो ये इसके बाद जो पेशेंट आया वो मतलब हेल्दी चाइल्ड मुझे मिला, तो मुझे बहुत खुशी हुई उस बच्चे को देखकर। हुआ ये था कि आज से तकरीबन 3-3.5 साल पहले वो पेशेंट मेरे पास आया और कहते हैं, जी डॉक्टर साहब हमें 4 अबॉर्शन हो चुके हैं हमारे, और लास्ट कोई 6 से 8 माह में हम कंसीव भी नहीं कर पा रहे, तो हमें ट्रीट करें। हम बहुत दूर से, यानी वो यूँ समझे कि 3 डिवीज़न दूर से आए थे हमारे पास। तो मैंने उनका ट्रीटमेंट स्टार्ट किया सारी अलामात लेकर। अल्लाह ताला का करना ऐसा हुआ कि पहले महीने में अल्लाह ताला ने उन्हें खुशखबरी दे दी। इलाज थोड़ा चलता गया। एक दिन मियाँ और बीवी उन दोनों का रिलेशन देख कर ना मुझे थोड़ी हैरत हुई कि इस रिलेशन में तंदुरुस्त बच्चे का पैदा होना ज़रा मुश्किल है, और शायद जो पहले अबॉर्शन हुए हैं वो भी इसी वजह से ही हुए हों। मियाँ जो है वो बहुत बड़ा जवान, बड़ा मतलब फुल शेर जवान जिसे कहते हैं, पंजाबी गबरू जवान, और मिसिस जो है वो ज़रा थोड़ी जट्टी तो वो भी थी, मगर वो थोड़ी ज़रा मॉम डैड किस्म की। मियाँ का बहुत ज़्यादा रोब, और मियाँ का बोलना इतना सख्त और इतना हार्ड कि बस आ गया है तो कोई शेर ही घर च वड़ा है। अब मुझे जब ये रिलेशन का फ़ील हुआ तो मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि शायद खौफ जो है वो अबॉर्शन की मेन वजह हो। अब मियाँ को डायरेक्टली कहना भी मैं मुनासिब नहीं फ़ील कर रहा था। तो जब नेक्स्ट विज़िट पर वो आया ख़ुद मेडिसिन लेने, क्योंकि इलाका वो बहुत दूर से आए थे, तो अक्सर मैं मिसिस की तबीयत तो फ़ोन पर पूछ लेता था और मियाँ को बुलाकर उनको मतलब मेडिसिन दे देता था। तो इस बार जब वो मेरे पास आए तो मैंने उनसे एक क्वेश्चन किया, सादा सा क्वेश्चन। मैंने कहा, जी तुसी माशाल्लाह बड़े गबरू शेर जवान है जे, एडा उच्चा लम्मा कद है, एडा सोहना सीना चौड़ा, ਤੁਹਾਡੀ आवाज़ भी गर्ज है, ਤੁਹਾਡਾ मकाम भी आदे महल्ले ਵਿੱਚ आदे शहर ਦੇ ਵਿੱਚ बड़ा अच्छा है, तो तुसी अपना बच्चा किस तरह का चाहते जी? ਕਹਿੰਦੇ जी डॉक्टर साहब साढ़े रंगा ही होवे, शेर होना चाहिए, साढ़े नाल ही तकड़ा होना चाहिए, बड़ा गबरू होवे। मैं कहा जी मैनू ज़रा ये दसो कि शेर का बच्चा शेरनी पैदा कर दी है? कहते जी बिल्कुल शेरनी पैदा कर दी है। मैं कि कदे ये तुसीं सुनिया या वेख्या है कि बिल्ली ने शेर का बच्चा पैदा किया होवे? अगरचे बिल्ली शेर की नस्ल में से ही है, उसी किस्म में से ही है, मगर कभी ऐसा हुआ है कि बिल्ली ने जो बच्चा पैदा किया हो वो शेर हो? कहते जी हाँ डॉक्टर साहब बस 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 करो डॉक्टर साहब, बस बहुत हो गया, मैनू समझ लगी तुसीं की कहना चाहते जी। मैं कहा जी मैं तुहानूं इहो ही कहना चाहता सी कि जो आप सख्ती कर रहे हैं ना, वो औरत आपकी नरमी और आपके प्यार की तलबगार है, आपकी तवज्जो की तलबगार है, आप उस पर सख्ती कर रहे हैं। कहते जी वो तो बुज़ुर्गों ने यही तरबियत की है जी, बूढ़ी नूं शेर दी अख नाल वेखो। मैं क्या बूढ़ी नूं शेर दी अख नाल वेखो, ये तो मैंने नहीं सुना। हाँ अलबत्ता मैंने ये सुना है कि औलाद को शेर की आंख से देखो।
کہتا ہاں تو میں نے بوڑھی پر بھی لاگو کر لیا، لیکن نہیں، یہ بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جو میری ابھی تک کی ریسرچ ہے نا، وہ یہی ہے کہ آپ کے پہلے جو ابارشن ہوئے ہیں وہ بھی خوف کی وجہ سے ہوئے ہیں. اور چونکہ آپ جس علاقے سے ہیں، جنوبی علاقے سے وہ تھے، تو میں نے کہا کہ جس آپ علاقے سے ہیں اس علاقے میں مرد کا روب اور دبدبہ یہ اس کی شان شمار کی جاتی ہے، مگر گزشتہ آپ 4 سالوں سے دیکھ رہے ہیں کہ اس شان و شوکت کو برقرار رکھنے کا رزلٹ کیا ہے. اور جو لاسٹ مطلب 8-10 ماہ سے آپ کی کنسیپشن بھی نہیں ہو پا رہی تھی، اس کی بھی ریزن یہی ہے. تو آپ اپنی عورت کا کیئر کریں، اس کا خیال رکھیں، اور اسے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ آپ سے بڑا شیر ہو تو اس عورت کو شیر نہیں بنائیں، اس کو بلی نہ بنائیں. بلکہ میں نے تھوڑا اور ایڈ کر دیا کہ آپ نے اسے بلی نہیں بلکہ بھیگی بلی بنا کر رکھا ہوا ہے گھر میں، کہ اگر اس کی نند بولے تو تب بھی وہ جی حضوری کرے، اگر اس کی ساس بولے تب بھی جی حضوری، آپ بولیں تب بھی وہ فرشی سلام کرے. تو میں نے کہا اس طرح اگر آپ اس عورت کو رکھیں گے تو پھر بچہ تو آپ کا ہو جائے گا مگر وہ شیر نہیں ہوگا. یہ میں آپ کو کلیئر کہہ رہا ہوں. کہتے ڈاکٹر صاحب مجھے سمجھ لگ گئی ہے، بس آج کے بعد آپ فرق محسوس کریں گے. اور پھر یوں ہوا کہ کوئی 2-1 ماہ بعد مجھے جنوبی علاقے میں جانا ہوا، تو انہوں نے مجھے انوائٹ کیا ہوا تھا، میں ان کے گھر بھی گیا وزٹ پر، اور کچھ عرصے سے پیشنٹ بھی میرے پاس نہیں آ رہا تھا، تو میں نے کہا کہ اس کی بھی ذرا طبیعت چیک ہو جائے گی. تو میں اس مریضہ سے حال چال پوچھ رہا تھا، ان کی طبیعت کے بارے میں پوچھ رہا تھا. تو کہتی ہیں ڈاکٹر صاحب پتہ نہیں آپ نے کیا کیا ہے کہ میرا خامد جو ہے وہ یعنی چینج ہو گیا ہے، اتنا چینج ہوا ہے کہ زمین و آسمان کا فرق ہے. اور اب جو ہے جب وہ پہلے آتے تھے تو میرا دل دھڑکنے لگتا تھا، جب وہ بیل دیتے ہیں، جب وہ انٹر ہوتے ہیں تو میں سمجھتی کہ بس اب پتہ نہیں کیا آفت قیامت آنے لگی ہے. کسی نہ کسی بات پر، کسی نہ کسی وجہ پر، وجہ ہو یا نہ ہو، مجھے ڈانٹنا ہے اور جھڑکنا ہے، اور اتنی گرجدار آواز میں. تو مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ میرے جو بچے ہیں نا وہ اسی وجہ سے ضائع ہوئے ہیں کہ میں خوف میں رہتی تھی. اور اب ان کا تعاون، ان کا پیار مثالی ہے، اتنا مثالی ہے کہ میں یعنی کہ اب چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا مطلب اس طرح کا خاوند ہر ایک کو دے. خیر اللہ تعالیٰ نے کرم کیا، ان کا بچہ پیدا ہوا. مجھے لاہور میں اطلاع ملی جی ان کے لڑکا پیدا ہوا ہے. تو لڑکے کے مطلب اسپیکس میں نے جاننے کی کوشش کی تو مجھے معلوم پڑا جی بچہ ماشاءاللہ 4 کلو کا ہے، جو یعنی فل ہیلدی، تھوڑا اوور ہیلدی تھا، ہائٹ بھی اس کی کافی تھی. تو بچے کی خالہ، سگی خالہ، وہ مجھے یہ مبارکباد دینے آئی تھی. تو میں نے کہا میں نے سنا ہے کہ اگر لڑکا پیدا ہو تو ماں کا قد 2 انچ بڑھ جاتا ہے. تو اس عورت نے کہا کہ جیسا یہ بچہ ہے نا تو میری سسٹر کا قد 4 انچ بڑھ جانا چاہیے. میں نے کہا جی کیسا ہے وہ بچہ؟ کہتی ہیں کہ وہ بچہ ماشاءاللہ اندھیرے میں پڑا ہوا جگمگاتا ہے بلب کی طرح، اور ڈاکٹر اور نرسز دیکھ کر حیران تھے کہ اتنا روشن اور اتنا پیارا بچہ کیسے پیدا ہوا ہے. تو یہ ایک مختصر سا واقعہ ہے جو میں نے آپ سے شیئر کیا ہے. یہ میرا ایکسپیرینس ہے، یہ میری ریسرچ ہے. ابھی تندرست بچہ کیسے پیدا ہوتا ہے یہ ایک لمبی کہانی ہے، اور اس کے بہت سارے پیرامیٹرز ہیں جو ہمیں سیٹ کرنے ہیں. تو انشاءاللہ یہ ایک پہلو تھا. اب میں اگلے پہلوؤں پر کہ بچے اور اس کی ماں کی میڈیکیشن کیسے ہونی چاہیے، باپ کی میڈیکیشن کیسے ہونی چاہیے، والدین کو شادی سے پہلے، بچے کے پیدا کرنے سے پہلے، اور بچے کے حمل کے دوران، بچہ پیدا ہونے کے بعد کیا بیہیو کرنا چاہیے، یہ سب کچھ جو ہے یہ میری آئندہ آنے والی ویڈیوز میں آتا رہے گا. تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں. انشاءاللہ آپ کو زبردست بچہ پیدا کرنے کی فل انفارمیشن مل جائے گی، اور وہ تجربہ شدہ ہوگی اور وہ تحقیق شدہ ہوگی. اس میں کسی طرح کی کوئی ریسرچ کی کمی بیشی نہیں ہوگی. جو انفارمیشن ملے گی وہ آپ کو پکی اور کمپیکٹ انفارمیشن ملے گی، جس بنیاد پر آپ اپنی اچھی اولاد پیدا کر سکتے ہیں. تھینک یو. اللہ حافظ.